हुकूमत ने 1.5 लाख सरकारी नौकरियां ख़त्म कर दी। क्या ये मुलाजमतें ख़त्म करने से हुकूमत पर माशी बोझ कम होगा? हुकूमत राइट साइजिंग क्यों कर रही है और राइट साइजिंग पॉलिसी क्या है? कौन सी वजारतें और महकमे ख़त्म किए जा रहे हैं, उनके मुलाजमीन का क्या बनेगा? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान उमर फारूक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आगाही 313। वफाकी हुकूमत ने एक बड़ा फैसला किया है। गुज़िश्ता रोज़ जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना, उन्होंने उसमें कहा कि वफाकी हुकूमत ने अखराजात में कमी लाने के लिए अपने इदारों और ज़ेरी वजारतों में राइट साइजिंग के जरिए 1.5 लाख खाली असामियों को ख़त्म कर दिया है। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने बताया कि वफाकी वजारतों और इदारों में ऐसी खाली असामियाँ जिन पर अभी भर्तियाँ नहीं हुई थी, उनमें से 60% को ख़त्म कर दिया गया है। यानी 3 लाख के करीब खाली सरकारी असामियों में से 60% को फौरी तौर पर ख़त्म करने का फैसला किया है और ये तादाद तकरीबन 1.5 लाख बनती है। वज़ीर ख़ज़ाना का कहना था कि हुकूमत अखराजात में कमी के इक़दाम को 30 जून तक मुकम्मल कर लेगी। सवाल यह है कि कौन सी वजारतें और महकमे ख़त्म हो रहे हैं। सबसे पहले हम इसका जायज़ा लेते हैं, फिर इसके बाद हम अगले सवालात के जवाब भी देंगे। वज़ीर ख़ज़ाना के मुताबिक वफाकी हुकूमत के पास 43 वजारतें हैं, उनके 400 ज़ेली इदारे हैं। इन सब के लिए 900 अरब रुपए का खर्चा किया जाता है। अभी इस पर काम जारी है कि कैसे इस खर्चे को मजीद कम किया जाए। उनका कहना था कि जून 2025 तक रवां माली साल ख़त्म होने से कबल तमाम वजारतों की राइट साइजिंग का काम मुकम्मल कर लिया जाएगा। हमारे इन फैसलों के असरात आइंदा माली साल में दिखाई देंगे। अब देखना यह होगा कि इन वजारतों और इदारों के अखराजात में हम मजीद कैसे कमी कर सकेंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान वज़ीर ख़ज़ाना का मजीद कहना था कि हुकूमत बतदरीज राइट साइजिंग की तरफ बढ़ रही है और 43 वजारतों और 400 ज़ेली महकमों का जायजा लेने के बाद पहले मरहले में वजारत कैड को ख़त्म किया जा रहा है। हुकूमत ने इब्तदा में जिन 6 वजारतों को लिया था उनमें कश्मीर अफेयर, जीबी, सैफरान, इसके अलावा IT लैंड जो थी वो वजारत, और IT लैंड मतलब टेलीकॉम, इंडस्ट्रीज एंड रिप्रोडक्शन, नेशनल हेल्थ सर्विसेज रेगुलेशन एंड कोऑर्डिनेशन, वजारत कैपिटल एंड एडमिनिस्ट्रेशन एंड डेवलपमेंट डिवीजन यानी कैड। इन 6 वजारतों पर हुकूमत ने पहले काम किया है और जिसके बाद वफाकी हुकूमत के फैसले के मुताबिक कश्मीर अफेयर, जीबी एंड सैफरान को जम करके एक वजारत बना दी गई है। 3 वजारतों को ख़त्म करके एक वजारत बना दी गई। यूँ इस पहले मरहले में 5 वफाकी वजारतों के 80 इदारों की तादाद कम करके 40 कर दी गई है। वज़ीर ख़ज़ाना का कहना है कि असल मसला वजारतों के साथ मुंसलिक डिपार्टमेंट्स का है। एक वक्त में 5 से 6 महकमों को हम ख़त्म करेंगे। वज़ीर ख़ज़ाना का यह भी कहा दूसरे मरहले में हम वजारत साइंस एंड टेक्नोलॉजी, कॉमर्स डिवीजन, हाउसिंग एंड वर्क्स, नेशनल फूड सिक्योरिटी के 60 ज़ेली इदारों में से 25 को ख़त्म, 20 में कमी और 9 को जम किया जाएगा। अब वज़ारत ख़ज़ाना ने मज़ीद बताया कि हमने दूसरे मरहले में 4 वजारतों को लिया और उसके बाद हमने फिर सिर्फ 5 वजारतों को लेना है। उनमें फेडरल एजुकेशन एंड प्रोफेशनल ट्रेनिंग, इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग, पावर डिवीजन, फाइनेंस डिवीजन और नेशनल हेरिटेज एंड कल्चर शामिल हैं। तो यूँ हुकूमत की ये राइट साइजिंग की पॉलिसी सामने आ गई है और उस हवाले से उन्होंने इकदाम शुरू कर दिए हैं। अब सवाल यह है, क्या हुकूमत के इस मनसूबे के नतीजे में कोई सरकारी मुलाजम नौकरी से जाएगा? एक तो यह हुकूमत ने वाज़ेह ऐलान कर दिया कि जो खाली असामियाँ थी, जिन पे भर्तियाँ होनी थी, वो ख़त्म की गई हैं, लेकिन जिन वजारतों को ख़त्म किया गया या जिनके महकमों को जम किया गया, उन मुलाजमों का क्या बनेगा? हुकूमती ज़राए ये कह रहे हैं कि इस वक्त हुकूमत का मुलाजमीन को घर भेजने का कोई इरादा नहीं, बल्कि जो वजारतें और महकमे भी ख़त्म हुए हुए हैं उनके मुलाजमीन को सरप्लस पूल में डाल दिया जाएगा। ये इस्टेब्लिशमेंट डिवीजन की मर्जी होती है कि उन्हें कहीं किसी और जगह तैनात कर दे या फिर रिटायरमेंट तक उन्हें सिर्फ तनख्वाह देती रहे। कमेटी की तरफ से जो इस हवाले से कमेटी है, एक तजवीज़ ये भी आई है कि इन मुलाजमीन को परेशान होने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि उन्हें या तो गोल्डन हैंडशेक की ऑफर दी जाएगी या फिर उन्हें कहीं और एडजस्ट कर लिया जाएगा। इस वक्त जो 1.5 लाख असामियाँ ख़त्म की जा रही हैं, वो नई नौकरियों का दरवाज़ा बंद किया जा रहा है और ये नई नौकरियों का दरवाज़ा सरकारी तौर पर बंद करने से ज़ाहिर सी बात है एक बहरान तो आएगा। अब हुकूमत की राइट साइजिंग क्यों कर रही है? सबसे बड़ा सवाल यह है कि ये 1.5 लाख असामियाँ क्यों ख़त्म की हैं या क्यों इन महकमों को जम कर रही है या ख़त्म कर रही है। इस हवाले से जो हमने माहिरीन से बात की या हुकूमती ज़राए से बात की है, वो जो हक़ाइक़ सामने आए हैं या आदात सामने आए हैं वो आपके सामने रखते हैं। मौजूदा हुकूमत ने खास करके बरसर इक़्तिदार आने के बाद राइट साइजिंग के नाम से एक मनसूबा बनाया था, जिसके तहत मुख्तलिफ इदारों की निजकारी और उनके गैर ज़रूरी महकमों की बंदिश उसमें शामिल थी। अब इस अमल का बुनियादी हदफ अरबों रुपए की बजट है। इस हवाले से हुकूमती का जो मौक़िफ़ है, हुकूमत का मौक़िफ़ यह है कि हुकूमत ये नौकरियाँ और महकमे ख़त्म करना 900 अरब रुपए के जारी अखराजात में कमी लाने के सिलसिले की जानिब एक अहम कदम है। इसके साथ साथ हुकूमत ने IMF प्रोग्राम में भी हुकूमती हुजूम और अखराजात को कम करने की यकीन दहानी करवा रखी है। एक बात तो ये हुई। दूसरी बात यह है कि
وفاقی وزیر خزانہ نے جو گزشتہ روز پریس کانفرنس میں کہا کہ خدمات سے متعلق اسامیوں کو آؤٹ سورس کر رہے ہیں. حکومت رائٹ سائزنگ کر کے سرکاری اداروں کی استعداد کار بڑھانا چاہ رہی ہے. حکومت کا کام پالیسیاں بنانا ہے، روزگار دینا نجی شعبے کا کام ہے. نجی شعبے کو ملک کی معیشت کو سنبھالنا ہوگا. اس کے ساتھ حکومت کہتی ہے کہ حکومت کے ایک چپڑاسی پر 2.5 کروڑ روپے خرچ ہوتے ہیں اور اس کے اوپر والے جو ملازمین کا خرچہ اس سے بھی کئی گنا زیادہ ہے. حکومت بہت زیادہ رقم الاؤنس کی شکل میں بھی سرکاری ملازمین کو دیتی ہے. بجلی، گھر اور پیٹرول دیا جاتا ہے اور اس کے علاوہ دیگر مراد بھی شامل ہے. مگر اب یہ ممکن نہیں کیونکہ ملک کی معیشت اس سب کی متحمل نہیں. بیوروکریٹس وہ بہت زیادہ ان کو عملہ دیا جاتا ہے جس کی دنیا میں کہیں بھی مثال نہیں ملتی. یعنی 18 یا 19 گریڈ سے اوپر جتنے بھی بیوروکریٹس ہیں وہ پورا ایک لشکر لے کے چلتے ہیں اپنے سرکاری ملازمین کا. اس کے ساتھ ساتھ حکومت کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس وقت حکومت کے کل تقریباً 35,000 ارب روپے ان وزارتوں اور اداروں میں انویسٹمنٹ کی صورت میں موجود ہیں اور اس سرمایہ کاری کے بدلے میں حکومت کو ہر سال اوسطاً تقریباً 1,000 ارب روپے کا خسارہ برداشت کرنا پڑتا ہے. پاکستان کے کل قرضوں کا حجم کوئی 80,000 ارب روپے کے قریب بنتا ہے. تو پھر ایسے میں پاکستان کیوں اپنا 35,000 ارب ایسی جگہ بہا دے جہاں سے سرمایہ کاری کرنے سے منافع کے بجائے خسارے کا حساب لگانا پڑے. تو یہ تو وہ وجوہات ہیں جن کی وجہ سے حکومت اپنے رائٹ سائزنگ کر رہی ہے. اب حکومت جو وفاقی حکومت کی رائٹ سائزنگ پالیسی کیا ہے اور یہ کیسے کی جا رہی ہے، اس حوالے سے 2024 کے جو اگست تھا اس میں آخری ہفتے میں 6 وزارتوں پر وزیر خزانہ کی سربراہی میں ایک قائم ادارہ جاتی اصلاحات کے لیے رائٹ سائزنگ آف دی فیڈرل گورنمنٹ کمیٹی قائم کی گئی تھی. اور اس کے جو کمیٹی کی جو سفارشات ہیں ان سفارشات پر اس وقت عمل درآمد کیا جا رہا ہے. اس کمیٹی میں حکومت، اتحادی جماعتوں، سرکاری افسران اور بزنس کمیونٹی کے نمائندے شامل ہیں. اس سے قبل رواں برس جون میں قومی اسمبلی کے اجلاس کے دوران ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے وفاقی وزیر برائے نجکاری عبدالعلیم خان نے کہا تھا کہ حکومت 24 ریاستی ملکیتی اداروں کی نجکاری کا ارادہ رکھتی ہے جن میں قومی ایئر لائن PIA، روز ویلیٹ ہوٹل، فرسٹ وومن بینک، یوٹیلیٹی اسٹور کارپوریشن اور دیگر شامل ہیں. اب سوال یہ ہے کہ اب تک حکومت نے اس حوالے سے کیا کیا ہے. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے ان فیصلوں کے بارے میں آگاہ کرتے ہوئے کہا جو اس وقت انہوں نے کیے ہیں وہ درج ذیل ہیں. نمبر 1، 6 ماہ کے اندر خالی اسامیاں جن پر ابھی بھرتی نہیں ہوئی ہے ان میں سے 60% کو ختم کر دیا گیا. یہ تعداد وہ 1.5 لاکھ بنتی ہے. یہ وہ پوسٹیں ہیں جو بجٹ میں موجود تھیں لیکن اب انہیں ختم کر دیا گیا ہے. نمبر 2، جنرل نان کورسز یعنی صفائی کا کام، پلمبر کا کام اور مالی کا کام اس کے ہم محکموں کے حوالے کر دیں، انہیں آؤٹ آف سورس کر دیں گے. یعنی جو اس متعلقہ محکمے کے ساتھ یہ لنک کرتے ہیں ان کے ملازمین یا ان کے وہ معاملات اس کے ساتھ لنک کر دیے جائیں گے. اور تاکہ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک اور کام کیا، اس کا وجہ یہ بتائی کہ ان کی استعداد اچھی کی جا سکے. نمبر 3، یہ تعین کیا گیا ہے کہ عارضی ملازمتوں کو کس حد تک کم کیا جا سکے. نمبر 4، یہ کیا کہ فنانس منسٹری کو تمام حکومتی اداروں کے کیش بیلنس کی دیکھنے کی اجازت ہوگی اور اس کے وجہ سے بھی بہت سارے جو اخراجات میں کمی ہوگی اور بچت ممکن ہوگی. اب سوال یہ ہے کہ اس منصوبے سے، یہ جو رائٹ سائزنگ کا منصوبہ ہے، اس سے کتنی بچت ممکن ہوگی. کمیٹی کی سفارشات کے مطابق نئی سرکاری ملازمتوں پر پابندی عائد کر دینے سے نئی گاڑیوں کی خریداری پر بھی پابندی ہوگی اور سب اکانومی کلاس میں سفر کریں گے. یہ بجٹ ترقیاتی بجٹ کی صورت میں ہوگا. یعنی ان وزارتوں اور محکموں کو ختم کیا گیا ہے تو پھر ان کے لیے ترقیاتی بجٹ بھی مختص نہیں کرنا پڑے گا. لیکن سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ آیا حکومت اپنے جو شاہانہ اخراجات ہے یا جو وزراء اور بیوروکریٹس کے جو شاہانہ اخراجات ہیں یا عیاشیاں ہیں کیا وہ بھی کم ہوں گی؟ یعنی یا صرف نچلے درجے کی ملازمتیں ختم کرنے سے حکومت سمجھتی ہے کہ شاید 900 ارب بچ جائے؟ یہ ایک بڑا سوال ہے. اب سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ حکومت ان فیصلوں پر عمل درآمد کر پائے گی، کیونکہ حال ہی میں حکومت نے یوٹیلیٹی اسٹور کارپوریشن اور PWD کے اداروں کو ختم کرنے کا اعلان کیا تو ان کے ملازمین نے احتجاج شروع کر دیا اور وہ احتجاج میں پھر سیاسی جماعتیں بھی شامل ہو گئی اور اس کے بعد پھر حکومت کو اپنے فیصلے واپس لینا پڑے. ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ یہ اصلاحات 14 برس قبل اس وقت ہو جانا چاہیے تھی جب ملک کی پارلیمنٹ نے آئین میں 18ویں ترمیم کی منظوری دی تھی. مگر مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ جب ہمارے لوگ یعنی ممبران اسمبلی پارلیمنٹ تک پہنچتے ہیں تو سب کی کوشش ہوتی ہے کہ کسی نہ کسی طرح وہ کسی وزارت تک پہنچ جائیں اور پھر سیاسی بنیادوں پر وہ نوکریاں تقسیم کر دیں. اور جب سیاسی بنیادوں پر نوکریاں تقسیم ہوتی ہیں تو پھر ہمارے اداروں کا حال PIA جیسا ہوتا ہے کہ وہ اچھا بڑا ادارہ بھی تباہ ہو جاتا ہے. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ ایک اور ظلم یہ ہوا کہ 18ویں ترمیم کے بعد جو وزارتیں صوبوں کو منتقل کی گئی تھی وفاقی حکومت میں وہ مختلف ناموں سے بالکل اسی طرح کی وزارتیں نام بدل کر قائم کر دی گئی. جیسے لیبر کی وزارت ختم ہوئی تو پھر ہیومن ریسورسز سامنے آ گئی، انوائرمنٹ کی وزارت ختم کی گئی تو پھر کلائمیٹ چینج کی وزارت بنا دی گئی، صحت کی وزارت صوبوں کو چلی گئی تو اس کی جگہ نیشنل ہیلتھ کے نام سے کام شروع کر دیا گیا. حکومت کو اس حوالے سے اب یہ رویہ بھی بدلنا ہوگا. اگر وزارتیں ختم کی ہیں تو پھر نئے نام سے وہ وزارتیں نہ شروع کی جائیں.
اس کے ساتھ ساتھ حکومت کے بجٹ اخراجات میں اس وقت تک کامیابی نہیں ہو سکتی جب تک صوبوں کو اس عمل میں شریک نہ کیا جائے، کیونکہ محصولات کا 66% صوبوں کو جاتا ہے، اور اگر صوبے اس میں شامل ہو جاتے ہیں تو اس کے بہت بہتر اثرات مرتب ہوں گے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ صرف ملازمتیں ختم کرنے سے ہی اخراجات میں بچت نہیں ہوگی، بلکہ وزراء، جو بیوروکریٹس ہیں، افسران ہیں، ان کی عیاشیاں اور وہ جو وزراء کی فوج ظفر موج ہے اس کو کمی کرنی ہوگی، افسران کی عیاشیاں کم کرنی ہوں گی، ان کی حاصل جو مراعات ہیں، الاؤنسز ہیں، انہیں واضح طور پہ کم کرنا ہوگا، تب جا کر اس رائٹ سائزنگ پالیسی کے اثرات بہتر طور پہ پاکستان کو حاصل ہو سکتے ہیں۔